ان انسان کا حال کیا ہے؟ آپ حدیث میں فرماتے ہیں ابن آدم کہتا ہے ہائے میرا مال، ہائے میرا مال. ان انسان کا بچہ کیا کہتا ہے؟ ابن آدم کہتا ہے ہائے میرا مال، ہائے میرا مال. ابن آدم تیرے مال میں سے تیرا مال تو وہ ہے جو تو نے پہن کے پرانا کر دیا، یعنی یہ جو تو مال کماتا ہے اس میں سے تیرا حصہ کیا ہے؟ جو تو نے پہن کے پرانا کر دیا، جو تو نے کھا کے اڑا دیا، یا جو تو نے اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اپنے لیے صدقہ جاریہ بنا لی؟ باقی تو ہمارا ہے ہی نہیں. جو ہم پہن لیتے ہیں، جو ہم کھا لیتے ہیں، یا جو ہم راہ اللہ خرچ کر دیتے ہیں، یہ ہمارا ہے. جو پہن اور کھا لیتے ہیں وہ ختم، جو اللہ کی راہ میں خرچ ہے وہ صدقہ جاریہ.